بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا ٹاپک ہے خلیفہ دوم سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت کی خصوصیات. اسلامی تہذیب و تمدن کو پڑھنے کے بعد یہ چیز یہاں ہے کہ شروع سے جب بھی کبھی بات ہوگی گڈ ایڈمنسٹریشن کی، اچھی انتظامیہ کی، تو سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے جو دور حکومت کی جو پالیسیز تھی، ریفارمس کی، ان کا ذکر ہوگا. اور اس کو دنیا کے بے شمار ممالک میں دور حاضر میں ہم دیکھتے ہیں امپلیمنٹ کیا، نہ صرف مسلم ممالک بلکہ جو نان مسلم کرسچن ممالک ہیں وہاں پہ بھی حضرت عمر فاروق کے دور حکومت کے جو اصول طے کیے گئے ان کو آج بھی امپلیمنٹیشن کیا جا رہا ہے، اور وہ ریاست کے لیے موضوع ترین. اب ہم بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے انہوں نے مجلس شورا کا قیام کیا. مجلس شورا کو اس لیے بنایا گیا کہ جو ریاست کے امور ہیں ان میں ایک مشاورت ہو سکے، اور مشورے کے بعد جو ہیں وہ اہم ڈیسیجن جو ہیں ان پہ جو طرز حکومت اور جو بھی ڈیسیجن ہیں وہ لیے جائیں. اس کے بعد صوبائی حکومت کو ان کے دور میں 14 صوبوں میں تقسیم کر دیا گیا، ہر صوبے میں گورنر اور اس کو ولی کا نام دیا گیا، اور سات قاضی جو ہیں ان کو تعینات کر دیا گیا. اس کے بعد اہم چیز تھی انتظامیہ کا تقرر. تو انتظامیہ کے تقرر میں جس کو بھی امپورٹنٹ عہدے پہ اپوائنٹ کیا گیا اس سے پہلے اس کی جتنی جائیداد ہے منقولہ اور غیر منقولہ اس کی وہ مکمل فہرست جمع کروائیں گے، اور اس فہرست کو محفوظ کر لیا گیا. جب ان کا وہ ٹائم پیریڈ ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اگر اس سے ان کی جائیداد زیادہ تھی تو اس کو ضبط کر کے جو ہے اس سے ضبط کر لی جاتی تھی، اور اس کو سٹیٹ کا خزانہ جو اس میں شامل کر دیا جاتا تھا، اور نیکسٹ ٹائم کے لیے ان کو نام موضوع قرار دیا جاتا تھا کسی بھی عہدے کے. اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت تھی مرکزی اور صوبائی اس میں جو اہم عہدے دار تھے ان کی مقبول تنخواہیں رکھی گئیں تاکہ وہ دیانتداری اور راست بازی سے اپنا جو ہے گزارا کر سکیں. اس کے بعد نیکسٹ ہے کہ محکمہ عدل. تو محکمہ عدل کے حوالے سے قاضیوں کی تعیناتی کی گئی تاکہ عدل و انصاف جو ہے اس کے جو بھی تقاضے ہیں ان کو پورا کیا جا سکے، اور جو قاضی صاحبان تھے ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ فقہ کے ماہر ہوں، قانون دان ہوں، اور مفت جو ہے وہ عوام کو انصاف دے سکیں اور ان کی رہنمائی کر سکیں. اس کے بعد ایک بڑا اہم چیز ہے فار دی ویلفیئر آف دی نیڈی پیپل جو ہے محکمہ بیت المال، اس کو بنایا گیا. اگر بات ہو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو آپ خود بھی نہایت کیا کفایت شعار تھے. آپ نے اس کو دو اصولوں پہ محکمہ بیت المال جو ہے اس کو اسٹیبلش کیا. پہلا یہ کہ صحیح جمع کرو اور دوسرا صحیح خرچ کیا جائے. اور بیت المال کی عمارتیں نہایت مستحکم اور شاندار بنوائی گئیں. اس کے ساتھ یہ ہے کہ آپ نے بیت المال کو عوام کی امانت سمجھتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا اگر خلیفہ امیر ہے تو وہ بیت المال سے کچھ نہیں لے گا، لیکن اگر وہ اس کا گزارا خود مشکل ہوتا ہے تو وہ وظیفہ وغیرہ اس سے لے سکتا ہے. اس کے بعد فوج جو ہے اس کو اسٹیبلش کیا گیا، اور فوجی مراکز قائم کیے گئے، فوجی چھانی، اور اس کے بعد ان کی باقاعدہ تنخواہیں بڑھائی گئیں. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ سیدنا عمر فاروق کے دور میں جو ریاست ہے 22 لاکھ مربع میل پہ اس کی ایکسپینشن ہو گئی تھی. اس کے ساتھ جگیردارانہ نظام جو نیکسٹ ہے اس کو ختم کر دیا گیا، اور جن کا رائٹ بنتا تھا ان کو زمینیں الاٹ کی گئیں تاکہ وہ اپنا روزگار جو ہے اس سے حاصل کر سکیں، اور اچھے مقاصد جو ہیں اس سے ریاست کو ملیں. تو یہ ہم دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم ڈاک خانے کے نظام کی بات کریں تو اس کو بھی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بہتر انداز میں اس کو اسٹیبلش کیا. تو الٹیمیٹلی یہی کہا جائے گا خلیفہ دوم حضرت محمد
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایڈمنسٹریشن جو ہے اور جو جسٹس کے تقاضے ہیں ان کو پورا کیا گیا. اگر کسی نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی کوئی سوال کرنا چاہا تو اسے اس کی اجازت ہے اور اس کا اس کو پراپر جواب دیا گیا, نہ کہ یہ کہ اس کو اس کے اس عمل کو گستاخی یا غداری سے جو ہے تشبیہ دی جائے. اسی وجہ سے جب بھی ورلڈ ہسٹری میں بات ہوگی گڈ ایڈمنسٹریشن کی, گڈ گورننس کی, تو ایک نام جو ہے وہ سب سے پہلے ذہن میں آئے گا, وہ ہے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. بڑے اچھے ایڈمنسٹریٹر تھے وہ, اور انہوں نے بڑی بہترین انداز سے جو خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ریاست مدینہ اسٹیبلش کی, اس کو انہوں نے بہت اچھے انداز سے اس کی ایکسپینشن کی اور جو بھی جسٹس کے تقاضے ہیں ان کو پورا کیا.